بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل یونیک آئیڈیاز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے، مطمئن ہوں گے، میری ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہوں گے. میری دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، کامیاب کرے اور ہر بیماری سے بچائے. ویورز، میں آج آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی پیاری اور اہم ویڈیو، جو کہ فنکشن کے لحاظ سے بھی اور ڈیزائننگ کے لحاظ سے بھی بہت ہی پیاری اور نائس ویڈیو ہے. اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نیٹ کے بہت پیارے پیارے سے آئیڈیاز دکھائے گئے ہیں، جو کہ پارٹی ویئر ڈریسز کے طور پر بہت ہی پیارے اور نائس ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہیں 60 جو ہیں وہ ڈیزائنز ہیں نیٹ کے، جس کے اندر آپ دیکھ سکتی ہیں کہ شارٹ شرٹس میں بھی ہیں اور لانگ شرٹس ٹائپ میں بھی ہیں، فراک ٹائپ میں بھی ہیں، فلفی ٹائپ میں بھی ہیں. تو ویورز، آپ دیکھ سکتی ہیں کہ کافی ٹائپ کے جو ہیں وہ ڈریسز دکھائے گئے ہیں، تمام ہی بہت پیارے اور نائس ہیں. میری ویڈیو سے آپ آئیڈیا لے سکتی ہیں کہ آپ کو کیسے کپڑے پارٹی ویئر میں بنوانے ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمارے شہر خانے وال میں نیٹ کی کافی شاپس ہیں، الگ ہی مارکیٹ ہے سنگلا والے چوک پر، تو وہاں پر آپ دیکھ سکتی ہیں کہ نیٹ کی جو شاپس ہیں وہاں سے آپ کو شرٹ پیس مل جاتا ہے. ہمارے شہر کے علاوہ ہر تقریباً سٹی میں یہ نیٹ مل جاتی ہے، وہ چاہے کراچی ہے، لاہور ہے، سرگودا ہے، گجراوالا ہے، کوئی بھی سٹی ہے. تو آپ کو کسی بھی مارکیٹ آپ جائیں گے، آپ ہر شہر کی اپنی مارکیٹ ہوتی ہیں اور شہر میں رہنے والے لوگوں کو اس کا پتہ ہوتا ہے کہ کس مارکیٹ سے نیٹ کی کیا چیز ملتی ہے. تو نیٹ کی جو ہوتی ہیں وہ الگ ہی شاپس ہوتی ہیں، تو وہاں جا کے اگر آپ نیٹ کی شرٹس کی ڈیمانڈ کرتی ہیں تو شاپ کیپر آپ کو دکھاتے ہیں. تو ویورز، وہ تو صرف آپ کو سادہ شرٹ کا کپڑا دیتے ہیں، آگے آپ نے اس کو ڈیزائننگ کیسے کرنی ہے اور اس کو کیسے سلائی کرنا ہے، سٹچ کیسے کرنا ہے یا کروانا ہے، یہ اب آپ کے اوپر ہے. تو ویورز، میں تو آپ کے لیے لے کے آئی ہوں نہایت ہی نائس اور اہم ویڈیو، جو کہ آپ کو نائس آئیڈیاز دے گی، جس کو آپ دیکھ سکتی ہیں کہ بہت ہی پیارے پیارے اور نائس ڈریسز ہیں اس ویڈیو میں، جو کہ دیکھنے میں ہی بہت کمال ہیں. تو آپ اگر فار ایگزامپل نیٹ کی کوئی شرٹ لیتی ہیں تو اس کے ساتھ آپ نے اگر شرارہ بنانا ہے یا آپ نے پاجامہ بنانا ہے یا کوئی پلازو بنانا ہے یا لہنگا بنانا ہے، تو یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس فیبرک میں بنانا چاہتی ہیں. آپ شموز میں بنانا چاہتی ہیں یا جامہ وار میں بنانا چاہتی ہیں یا کسی شائننگ اور کپڑے میں بنانا چاہتی ہیں. تو ویورز، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ مارکیٹ میں جائیں، وہاں سے آپ نیٹ شرٹس لیں. جب آپ نیٹ شرٹس اور ٹراؤزر کا کپڑا یا جامہ وار لے لیتی ہیں، شموز لے لیتی ہیں، جو آپ کو بہتر لگتا ہے وہ لے لیتی ہیں، اس کے بعد دوپٹہ میچنگ کا جو پروسیس ہے وہ بہت اہم ہے. ویورز، آپ میرا آج کل جو مطلب فیشن جو آج کل چل رہا ہے، جو بہت زیادہ ٹرینڈی ہے، اس میں آج کل یہ ہے کہ آپ کا جو شرٹ اور ٹراؤزر ہے وہ تو سیم کلر کا ہوتا ہے، لیکن جو آپ کا دوپٹہ ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ کلر کا ہوتا ہے اور وہ بہت پیاری اور نائس لک دیتا ہے. تو ویورز، آپ دیکھ سکتی ہیں میری اس ویڈیو میں بھی آپ کو کافی ایسے ڈریسز دکھائے گئے ہیں جن میں آپ کے ٹراؤزر اور شرٹس تو سیم ہیں، لیکن جو دوپٹہ ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ کلر میں اور وہ بہت پیاری اور نائس ڈیسنٹ لک دے رہا ہے. تو ویورز، میرا آپ سے مشورہ یہی ہے کہ آپ اگر کوئی ڈریس ایسا سٹچ کرنا چاہ رہی ہیں، کسی پارٹی میں جانا چاہتی ہیں، آپ کو ڈریس آئیڈیا لینا ہے، تو میری ویڈیو دیکھیں اور تھوڑا اپنے دوپٹے کا جو کلر ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ کر لیں، اس سے آپ کی جو ڈریس ہے اس پہ بہت پیاری اور ڈفرینٹ سی لک آئے گی. تو ویورز، آپ دیکھ سکتی ہیں کہ بہت پیارے پیارے جامہ وار کے شرارے، جامہ وار کے فٹ ٹراؤزرز، پلازو، ہر قسم کے ڈیزائننگ کے ساتھ جو ہیں وہ آپ کو ڈریسز دکھائے گئے ہیں. تو جو شرٹس ہیں ان کا آئیڈیا بھی دیکھ لے سکتی ہیں شاپس پہ. آپ اس ویڈیو سے اسکرین شاٹ لے کر آپ شاپ پہ جا کر شاپ کیپر کو کہہ سکتی ہیں کہ مجھے نیٹ کی ایسی شرٹ چاہیے. تو ویورز، ہر شاپ پہ نیٹ کی ہر قسم کی جو شرٹ ہے وہ موجود ہے، آپ یہاں سے کوئی بھی شرٹ پسند کر لیں ویڈیو سے اور وہاں جا کے شاپ کیپر کو کہہ دیں کہ مجھے یہ والی شرٹ چاہیے، تو آپ کو وہ شرٹ ایزیلی مل جائے گی. پھر اگر آپ کو بالکل ویسی ہی ڈیزائننگ کروانی ہے جیسی کہ ویڈیو میں موجود ہے، تو آپ سیم وہی ڈیزائننگ بھی کروا سکتی ہیں. اگر خود کر سکتی ہیں تو آپ خود بھی سلائی کر سکتی ہیں، اتنا مشکل نہیں ہے.
और अगर आप किसी टेलर से करवाना चाहती हैं या टेलर से करवाना चाहती हैं तो उसको भी आप स्क्रीनशॉट दिखाकर जो आपने पसंद किया डिज़ाइन बता सकती हैं कि मुझे ये इस किस्म में स्टिच करवाना है। तो वीवर्स, एक तो आपका ये बहुत प्यारा और डिफरेंट लुक में स्टाइल में ड्रेस बनेगा, दूसरा ये आपका थोड़ा सस्ता भी बनेगा, क्योंकि शर्ट पीस लेकर जब आप खुद स्टिच करवाती हैं तो वो डिज़ाइनर की तरह आप वीडियो से डिज़ाइन नकल कर लेती हैं, कॉपी कर लेती हैं, उसको स्टिच करवा लेती हैं, तो डिज़ाइनर वाले जो ड्रेस होते हैं वो आपको कम पैसों में मिल जाते हैं, इससे आपका काफ़ी फ़ायदा होता है। ठीक है व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोज़ मिलती रहें। खुदा हाफ़िज़।